جب حضور آئے لوگوں نے کہا کچھ نہیں کہ ہم ان کو نہیں مانتے. پوچھا کیوں نہیں مانتے؟ کہا یہ ہماری طرح ہے, یہ ہماری طرح ہے, ہمارے بھی دو ہاتھ ان کے بھی دو ہاتھ, ہماری بھی دو آنکھیں ان کی بھی دو آنکھیں, ہمارے بھی دو پاؤں ان کے بھی دو پاؤں, یہ ہماری طرح ہے اس لیے ہم نہیں مانتے. ذرا توجہ رکھنا, جب منافقین نے رٹ لگا لی یہ ہمارے جیسے ہیں, یہ ہمارے جیسے ہیں, یہ ہمارے جیسے ہیں, اللہ نے فرمایا حبیب قل انما انا بشر مثلکم. اچھا تو پھر میرے حبیب آپ بھی کہہ دو کہ ٹھیک ہے میں تمہاری طرح ہوں, لیکن یوحا الیہ مجھ میں وہی آتی ہے, کبھی تم پر وہی آئی ہے؟ ارے میں ہاتھ اٹھا دوں تو چاند توڑ دیتا ہوں, تم ہاتھ اٹھا کے چاند توڑ سکتے ہو؟ ارے میں ہاتھ اٹھاؤں تو سورج پلٹ آتا ہے, تم گزرا لمحہ نہیں پلٹا سکتے. ارے میں پیغام بھیجوں تو درخت پڑا چلا آتا ہے, تمہارے بلانے پہ تمہارے اپنے بچے نہیں آتے. ارے میں گونگے سے سوال کروں تو گونگا مجھے جواب دیتا ہے, ارے تمہیں سنسمال والے جواب نہیں دیتے. ارے میں اندھے کی آنکھ پہ اپنا لعاب لگاؤں تو وہ دیکھنے لگ پڑتا ہے, تم کسی کی آنکھ میں لعاب لگاؤ تو اس کی آنکھ خراب ہو جاتی ہے. ارے اگر میں مردے کو آواز ماروں تو وہ لبیک یا رسول اللہ کہہ کے اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے. ذرا تم مردے اٹھاؤ لاؤ, اگر یہ سب کر سکتے ہو تو کہو مجھ جیسے ہو, اگر نہیں کر سکتے تو مان لو جیسے میرے.